सुप्रीम कोर्ट के बानी पीटीआई को आंखों के माहिर डॉक्टर से रसाई देने का हुक्म, बच्चों से टेलीफोनिक रबतों की सहूलत देने की भी हिदायत जारी। फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बैरिस्टर सलमान सफदर और अटॉर्नी जनरल उस्मान मंसूर रहमान अदालत पेश। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स किए कि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट और जेल सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट्स एक जैसी हैं। बानी पीटीआई इस वक्त स्टेट कस्टडी में है। हम ये बिल्कुल भी नहीं कहेंगे कि बानी पीटीआई को दीगर कैदियों के मुकाबले में नुमाया सहूलियात दी जाएं। सबके साथ यकसा सुलूक होना चाहिए। अटॉर्नी जनरल ने कहा बानी पीटीआई को माहिर आंखों के डॉक्टर तक रसाई देने के लिए तैयार है। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने समाअत की। बांग्लादेश में आम इंतखाबात के लिए वोटिंग का अमल जारी। पोलिंग स्टेशन के बाहर वोटर्स की लंबी कतारें। चीफ एडवाइजर बांग्लादेश डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने भी वोट कास्ट कर दिया। पार्लियामेंट की 299 नशस्तों पर बराह रास्त इलेक्शन हो रहा है। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी इत्तेहाद और जमात इस्लामी इत्तेहाद के माबैन कांटे का मुकाबला। BNP इत्तेहाद को फेवरेट करार दिया जा रहा है। जमात इस्लामी 11 जमाती इत्तेहाद की सरबराही कर रही है। तालिब इल्म रहनुमाओं की नेशनल सिटीजन पार्टी भी इत्तेहाद में शामिल। हुकूमत बनाने के लिए 151 नशस्तों पर कामयाबी दरकार। 12 करोड़ 77 लाख से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग शाम 4:30 बजे तक जारी रहेगी। ईरान से डील पहली तरजीह, वरना अंजाम बहुत संगीन होगा। डील ना होने पर पिछली बार ईरान के खिलाफ मिड नाइट ऑपरेशन किया। इस बार देखेंगे मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकलता है। ईरान इस बार संजीदगी से बातचीत कर रहा है क्योंकि ईरान को अमरीकी ताकत का अंदाजा हो चुका। अमरीकी सदर ट्रंप का इसराइली वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर मुलाकात को इंतहाई मुस्बत करार दे दिया। नेतन्याहू मुलाकात से कबल गजा बोर्ड ऑफ पीस में बाज़ाब्ता शामिल हो गए। बोर्ड ऑफ पीस का पहला इजलास 19 फरवरी 2026 को वाशिंगटन में होगा। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर में पाकिस्तान के पहले ऑटिज्म सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। मरीम नवाज कहती हैं रियासत माँ की तरह खुसूसी बच्चों की देखभाल करेगी। स्पेशल बच्चों के लिए सेंटर में दस्तियाब सहूलियात मुआवजे से कम नहीं। पूरी दुनिया में ऑटिज्म से मुतल्लिक एक छत तले इतनी सहूलियात दस्तियाब नहीं। सेंटर में बच्चों को ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि जिंदगी के चैलेंज से निपट सके। पंजाब हुकूमत तमाम अजला में ऑटिज्म सेंटर बनाएगी। रियासत का काम सिर्फ सड़कें, ट्रांसपोर्ट, अस्पताल या स्कूल बनाना नहीं। रियासत का काम जहाँ शहरियों को मदद की ज़रूरत हो वहाँ पहुँचे। सिंध ने मौसमियाती तब्दीली का सामना किया। बिलाल भुट्टो ने सैलाब मुतासरीन के लिए पीपल्स हाउसिंग प्रोग्राम शुरू किया। खित्ते में लाखों खानदान माहौलियाती तब्दीली से मुतासिर हैं। खातून अव्वल आशा भुट्टो का एशिया पैसिफिक शेल्टर फोरम के इफ्तिताही तकरीब से खिताब। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि 2022 के सैलाब में 70% सिंध ज़ेर-ए-आब, 21 लाख मकान मुतासिर हुए। सिंध हुकूमत ने सैलाब मुतासरीन की दाद रसी की। माहौलियाती तब्दीली सरहदें नहीं बांधती। सिंध अपने तजुर्बात शेयर करने को तैयार है। वफाकी वज़ीर दाखिला से बहरीन के हममंसब राशिद बिन अब्दुल्ला अल खलीफा का टेलीफोनिक रबता। बहरीनी वज़ीर दाखिला के इस्लामाबाद खुदकश धमाके की शदीद मज़म्मत। शुहदा के लवाक़ीन से इजहार अफसोस। मुतासरीन से दिली हमदर्दी। बहरीनी वज़ीर दाखिला ने कहा कि मस्जिद पर हमला इंसानियत के खिलाफ हमला है। इस्लामाबाद धमाके में कीमती जानों की ज़िया पर दिली दुख हुआ। IG पंजाब अब्दुल करीम का शहरियों से बराह रास्त रबते का सिलसिला जारी। 1787 कंप्लेंट सेंटर्स पर बजरिया फ़ोन शहरियों से गुफ्तगू। मौसूला दरखास्तों शिकायत का जायजा लिया। IG ने शहरियों की दी गई दरखास्तों पर पुलिस कार्रवाई और रवैये बारे दरियाफ्त किया। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के ज़ेर तमाम स्पोर्ट्स गाला सुपीरियर फेस्ट 2026 का रंगारंग मेला लाहौर में सज गया। चेयरमैन सुपीरियर ग्रुप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान, तकरीब के मेहमान खुसूसी रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर असमर रहमान की खुसूसी शिरकत। सुपीरियर फेस्ट 2026 के दौरान मार्च पास्ट, म्यूजिकल सरगर्मियों, खेलों के मुकाबले होंगे। क्रिकेट, बैडमिंटन, रस्साकशी, एक रेस, टेबल टेनिस, कैरम बोर्ड और दीगर खेलों के मुकाबले शामिल। मारूफ गुलकार बिलाल सईद परफॉर्म करेंगे। जीतने वाले खिलाड़ियों में इनामात और ट्रॉफियां भी तकसीम की जाएंगी।
ابھی آپ کو بتایا کہ کریٹیوٹی انوویشن آج آپ کو نظر آئے گی. لوگ مختلف طرح کے کپڑے پہن رہے ہیں, مختلف طرح کے پکوان بنا رہے ہیں اور ڈفرینٹ اسٹریٹجیز بنا کے مقابلوں میں جیتنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو باقی انسٹیٹیوٹ میں یہی تو کمی ہے, وہاں پہ شاید رٹے تو لگوائے جا رہے ہیں لیکن ان کو وہ انوویشن کریٹیوٹی نہیں سکھائی جا رہی, ان کو ٹیم کی صورت میں کام کرنا نہیں سکھایا جا رہا, ان کو ہار کے کھڑے ہونا نہیں سکھایا جاتا. وہ میں نے کسی بزرگ سے سنا تھا کہ اگر آپ کو جنت چاہیے عبادت کریں اور اگر اللہ چاہیے لوگوں کی خدمت کریں. تو بنیادی مقصد یہی ہے کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کر کے ان کے کردار کی تکمیل کر کے ایک سنہرے سپیریئر پاکستان کی بنیاد کیسے رکھ سکتے ہیں. ہار جیت اہمیت نہیں رکھتا, اصل چیز ٹیم کی صورت کھیلنا اور ہار کو برداشت کرنا ہے. رونق میلہ لگانے کا مقصد بچوں کو اپنی مٹی اور ثقافت سے جوڑنا ہے. چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی اسپورٹس گالا کے افتتاح کے موقع پر گفتگو. کہا, ہم پنجابی, سندھی, بلوچی, پٹھان سب کچھ ہیں لیکن سب سے پہلے ہم پاکستانی ہیں. سپیریئر کوئی عام کالج نہیں, یہاں تعلیم کے ساتھ بچوں کی تربیت اور کردار سازی بھی کی جاتی ہے. ہم طلباء کو سکھاتے ہیں ہار کو جیت میں کیسے بدلنا ہے. سپیریئر فیسٹ 2026 کا مقصد طلباء اور طالبات کو تفریح کے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ فنی صلاحیتوں کو نکھارنا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈیجیٹل ٹریفک چلان 1 ایپ کا افتتاح کر دیا. ترجمان ٹریفک پولیس کے مطابق ملک کی سطح پر پہلی بار شواہد پر مبنی ٹریفک انفورسمنٹ سسٹم نافذ کر دیا گیا. ویڈیو ثبوت کے ساتھ چالان شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا اور موقع پر شناختی کارڈ, ڈرائیونگ لائسنس, چوری شدہ گاڑیوں کی تصدیق ہوگی. لاہور میں پنجاب بھر سے آئے سرکاری ملازمین کا دھرنا تیسرے روز بھی جاری. لیو انکیشمنٹ پینشن رولز میں ترمیم واپس لی جائیں, وفاق کے برابر ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس دیا جائے. سرکاری ملازمین مطالبات کی منظوری کے لیے ڈٹ گئے. دھرنے میں پنجاب کے مختلف شہروں محکموں سے آئے ملازمین کی بڑی تعداد شریک. مطالبات کی منظوری کے بغیر یہاں سے نہیں جائیں گے, مظاہرین کا اعلان. ضیاء خان میں فتح ہندوستان کے حملے میں شہید 5 اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا. پولیس لائن میں نماز جنازہ کے موقع پر شہداء کے جیسے خاکی کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. عسکری, پولیس افسران, سیاسی, سماجی شخصیات اور شہداء کے اہل خانہ کی بڑی تعداد میں شرکت. شہداء کی جیسے خاکی کی تدفین کے لیے ان کے آبائی علاقوں کو روانہ کر دیے گئے. کراچی کے علاقے بلوچ کالونی میں رہائشی پلازے کی بیسمنٹ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا. ریسکیو 1122 کو ٹیم نے 100 سے زیادہ افراد کو عمارت سے باحفاظت ریسکیو کیا. عمارت کو کلیئر قرار دینے سے قبل مکمل سرچ اینڈ ریسکیو کا عمل جاری ہے. نوشہرہ برکھا کے نواحی گاؤں کے گھر میں آتش زدگی, ایک بچی جھلس کر جاں بحق, 3 بچوں کو بچا لیا گیا. آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے پورے کمرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا. گھر کا سامان جل کر راکھ. ریسکیو اہلکاروں نے آگ پر قابو پا لیا. نوشہرہ فیروز میں قومی شاہراہ پر ٹرالر نے موٹر سائیکل سواروں کو روند ڈالا. حادثے میں 3 سگے بھائی جاں بحق, ڈرائیور فرار ہو گیا. ریسکیو اہلکاروں نے جمیل, شکیل اور ارشاد لاشاری کی لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا. تینوں بھائی مزدوری کے بعد گھر واپس جاتے ہوئے حادثے کا شکار ہوئے. ڈیرہ غازی خان میں زائرین کی بس حادثے کا شکار. بیک فیل ہونے کے باعث بس کھمبے سے ٹکرانے کے بعد الٹ گئی. حادثے میں ڈرائیور جاں بحق, 5 مسافر زخمی ہو گئے. ریسکیو اہلکاروں نے لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا. وزیر اعظم کی ہدایت پر این ٹی ایم اے نے فلسطین کے لیے مزید امدادی سامان روانہ کر دیا. 100 ٹن سامان پر مشتمل 29ویں امدادی کھیپ الخدمت فاؤنڈیشن کے تعاون سے بھیجی گئی. آٹا, چاول, کھجور, کوکنگ آئل وغیرہ پر مشتمل امدادی سامان لاہور ایئرپورٹ سے روانہ کیا گیا. نوجوان نسل کی تربیت کے لیے آئی ایس پی آر ونٹر انٹرنشپ پروگرام ملک بھر میں جاری. طلبہ کے لیے آزاد جموں کشمیر کے مطالعاتی تفریحی دورے کا انعقاد. آزاد کشمیر کے طلبہ نے لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا. طلبہ نے کہا کہ آئی ایس پی آر کی جانب سے براہ راست سیشنز کے ساتھ مطالعاتی دوروں کا انعقاد نہایت مثبت اقدام ہے. مودی سرکار اور بی جے پی کی اقلیت دشمنی ایک بار پھر آیا. اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بابری مسجد کے دوبارہ نہ بننے دینے کا
اشتعال انگیز اعلان کر کے مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے۔ 1992 میں بابری مسجد کی شہادت کے بعد بھی اقلیتوں پر مظالم جاری۔ بھارتی مسلمانوں مسیحیوں سمیت تمام اقلیتی مودی حکومت کے وحشیانہ اقدامات کے خلاف سراپا احتجاج۔ افغان طالبان رجیم کی ناانصافی، شدت پسندی اور نااہلی بے نقاب۔ امریکی جریدے یوریشیا ریویو کے مطابق طالبان حکومت ایک مسلح آمریت ہے جو مذہب کی آڑ میں مخالفین، سابق سیکیورٹی اہلکاروں اور عام شہریوں کا قتل عام کر رہی ہے۔ افغانستان شدید انسانی، معاشی اور سلامتی کے بحران کا شکار ہے۔ طالبان بین الاقوامی سطح پر اعتماد حاصل کر سکے، نہ ہی عوامی سطح پر۔ T20 ورلڈ کپ سری لنکا کے عمان کے خلاف میچ میں بیٹنگ جاری۔ عمان نے ٹاس جیت کے پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا۔ دوسرے میچ میں اٹلی کا سامنا نیپال سے دوپہر 2:30 بجے ہوگا۔ تیسرے میچ میں بھارت اور نمیبیا کا مقابلہ شام 6:30 بجے ہوگا۔ اور بہاولپور کے صحرائے چولستان میں ریتلے ٹریک پر مہارت کا امتحان اور چولستان انٹرنیشنل ڈیزرٹ جیپ ریلی کے میگا ایونٹ کا باقاعدہ آغاز۔ جیپ ریلی 15 فروری تک قلعہ ڈے کے دلبش اسٹیڈیم میں ہوگی۔ کوالیفائنگ راؤنڈ کے 4 کلومیٹر ریس میں ملکی غیر ملکی مرد خواتین 152 سے زائد ریسرز کی شرکت۔